बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में जुलाई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ हाज़िर। मंथली प्रेडिक्शंस के बारे में अक्सर आप ये सवाल करते हैं कि ये मंथली प्रेडिक्शंस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं अक्सर वीडियोस को स्टार्ट करने से पहले आपको बताता हूँ कि हम जब इन वीडियोस को, इन प्रेडिक्शंस को फाइनलाइज करते हैं तो हम सन साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं और मून साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं, और फिर इन दोनों को मैच करके जो है वो चीज़ों को फाइनलाइज किया जाता है। और दूसरा ये है कि चूँकि ये वीडियोस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं, मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये वीडियोस पार्शली असरअंदाज होती हैं और कुछ लोगों पर बिल्कुल भी नहीं होती। तो फिर उसके लिए उनका जो है वो पर्सनल चार्ट जो है वो देखना ज़रूरी होता है। इसलिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम आपको यकीनन केटर करेंगे। और वीडियोस को जो है वो लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें। ख़ास तौर पे जो आप अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक भेजते हैं अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में, वो ज़रूर भेजते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है। जब हमें आपकी मोहब्बत का, आपकी लगन का एहसास होता है तो वो हमें इनकरेज करता है कि मज़ीद एस्पेक्ट्स जो हैं वो उनके ऊपर भी हम काम करें। नाज़रीन, ये जो वीडियोस हम आपके लिए पेश कर रहे हैं ये थोड़ी सी लेट हो गई हैं, उसके लिए बहुत माजरत, क्योंकि जुलाई में कुछ ऐसे इवेंट्स आ रहे थे जिनको जो है वो मुकम्मल तफसील से चेक करके फिर ये प्रेडिक्शन जो है ना वो फाइनलाइज करनी थी, इसलिए थोड़ी सी जो है वो लेट हो गई। उसके लिए हमारी माजरत भी कबूल कीजिए और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ये वीडियोस जितनी जल्दी सारी की सारी अपलोड हो सके उतनी जल्दी आप तक पहुंच जाए। निज़ाम बुरूज के तीसरे स्टार जेमिनी की बात कर लें तो जेमिनी के लिए ख़ास तौर पे मरकरी की पोजीशन बहुत अच्छी होने की वजह से मतलब चीज़ें बेहतर हो गई हैं। इसमें विजडम इनका बेहतर हो गया है। हाँ, इनके फ़ैसले बदल सकते हैं, मूड स्विंग्स थोड़े से आ सकते हैं, और जुलाई 2026 जो है वो इनके लिए तब्दीलियों का, नए ख़यालात का और नई अपॉर्चुनिटीज़ का महीना साबित हो सकता है। मरकरी के असरात इनको विजडम दे रहे हैं, इनकी कम्युनिकेशनल स्किल्स जो है वो बहुत बेहतर करें, फ़ैसला साजी की सलाहियत इनकी बेहतर हो गई है। इस महीने इनको इनोवेशंस, इंफॉर्मेशन और जो है वो क्रिएटिविटी, इसमें बहुत आगे जाने के मौके मिल सकते हैं, नई मालूमात हासिल करने के, नई चीज़ों को सीखने के, कोई अपनी दिलचस्पी के अमूर में आगे बढ़ने के मौके बहुत ज़्यादा मिल सकते हैं। सैटर्न जो है वो इनको ज़्यादा ज़िम्मेदार और मोहतात रवैया इख्तियार करने की तरगीब दे रहा है। अगर ये बिल्कुल स्ट्रेट अवे अपने उसके ऊपर बात करें तो ज़रूर कामयाब हो जाएंगे। राहु जो है वो इनके बाद औक़ात गैर ज़रूरी उलझन या बेचैनी पैदा कर सकता है। अफवाहों या गैर मुसद्दक़ा मालूमात पे भरोसा करने से गुरेज करना ही बेहतर होगा। इस वक्त ज़रा ना अपने ऊपर भरोसा करें, अपने तजुर्बे, अपने तजिए और अपनी फर्स्ट कॉल ऑफ हार्ट के ऊपर ध्यान करें। अपने दिल की आवाज़ सुनें, अपने दिल की आवाज़ सुनेंगे तो आगे बढ़ते जाएंगे, वरना मसाइल हो जाएंगे। इस वक्त अफवाहों या गैर मुसद्दक़ा मालूमात पे भरोसा करने से बिल्कुल गुरेज करें, क्योंकि वो आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात का बायस बन सकती हैं। सफ़र और कनेक्टिविटी वो जो है वो आपके लिए बहुत अच्छी, नए लोगों से मुलाकात होने के इम्कान है, उनको नए लोग आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं। पुराने लोग हो सकता है आपकी ज़िंदगी से चले भी जाएँ, आपको लगे कि शायद कोई ब्रेकअप्स हो गए या कुछ हो गया, लेकिन शायद वो आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि इस वक्त जो सिचुएशंस बन रही हैं वो ये कह रही हैं कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा शख्स होगा जो आपको नुकसान पहुँचा सकता होगा तो वो आपकी ज़िंदगी से खुद ब खुद निकल जाएगा। इस वक्त जो है वो आपकी ज़हनी सलाहियतें बड़ी शानदार हो गई हैं, रूहानी मामलात बहुत बेहतर हो गए हैं, रूहानी मामलात में आपकी दिलचस्पी भी बढ़ रही है। ये महीना ज़हनी तरक्की, नई मनसूबाबंदी और पॉजिटिव चीज़ों के होने का महीना है। एक एक करके ये सारी चीज़ें बात कर लेते हैं। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के मैदान में अच्छी पेशरफ्त होने के इम्कानात मौजूद हैं। मुलाजमत पेशा अफराद कारोबारी लोगों की निस्बत ज़्यादा बेहतर अपनी कारकर्दगी दिखा सकेंगे, कारकर्दगी दिखाने के मौके बड़े मिल सकते हैं। नए मंसूबे जो है वो, अगर आप कारोबारी शख्सियत हैं तो नए मंसूबे आपके जो है वो शामिल हो सकते हैं। इजाफी ज़िम्मेदारियाँ नौकरी पेशा लोगों को मिल सकती हैं, कारोबारी लोगों को भी मिलता है जो है वो ऑप्शंस मिल सकती हैं। लेकिन जो मेजर चीज़ है जिसका मैंने पहले जिक्र किया कि कम्युनिकेशनल स्किल्स और इनकी प्रोफेशनल एफिशिएंसी यानी पेशा वराना महारत वो बहुत बेहतर हो रही है, वो इनकी चीज़ें बड़ी अच्छी हो रही हैं। बाद औक़ात काम का दबाव बढ़ सकता है लेकिन इसे संभालने में आप कामयाब रहेंगे। मार्केटिंग, मीडिया, एजुकेशन, कम्युनिकेशन, पब्लिक जो है वो कनेक्टिविटी, पब्लिक सेफ्टी, इससे रिलेटेड जितने लोग हैं वो सारे के सारे बेहतर हो रहे हैं। इसके अलावा जितनी टेक्निकल फील्ड्स के लोग हैं, इंजीनियर्स हों, मैकाट्रॉनिक्स के लोग हों, कोई मशीनें वगैरह इंस्टॉल करने वाले हों, मशीनों पे काम करने वाले हों, मशीनों चलाने वाले हों, उन सब के लिए तरक्की के चांसेस बहुत ज़्यादा है। पार्टनरशिप्स बहरहाल इस वक्त जो है उस पर दबाव आ सकता है, और बिज़नेस पार्टनरशिप में जो है ना, अगर नई पार्टनरशिप कर रहे हैं
تو بڑے دھیان سے کیجیے گا کیونکہ دھوکے کے امکانات بالکل موجود ہیں۔ اس وقت اپنی فیلڈ کے کامیاب لوگ یا آپ کی فیلڈ کے جو ہے وہ ایسے لوگ جو آپ کی فیلڈ کو جانتے ہیں، ان سے جو ہے وہ آپ کا تعلق اچھا ہوگا تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اپنی فیلڈ کے کامیاب لوگوں سے، اپنے آفس کے جو ہے وہ باسز سے ذرا رابطہ اچھا رکھیے گا۔ مجموعی طور پر کیریئر میں ترقی اور استحکام کے امکانات بہت زیادہ موجود ہیں۔ فائنینسز کی بات کر لیں تو فائنینسز میں جولائی کا مہینہ مجموعی طور پہ تو بہتر ہے۔ آمدنی میں اضافہ ہونے کے امکانات بھی ہیں، بعض افراد کو اضافی ذرائع آمدن سے مالی فائدے بھی ہو سکتے ہیں۔ پرانے مالی معاملات میں بہتری آنے کے آثار ہیں۔ اخراجات پہ قابو رکھنا ضروری ہے، غیر ضروری خریداری مالی دباؤ کا باعث بن سکتی ہے، تو اس وقت ذرا خرچہ احتیاط سے کر لیجیے گا۔ بچت کے لیے اگر آپ جانا چاہتے ہیں، سیونگ کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو پراپر منصوبہ بندی کرنی پڑے گی۔ سرمایہ کاری کے معاملات میں خاص طور پہ بہت احتیاط کریں، کیونکہ جذباتی ہو کے کہیں رسک کے ساتھ سرمایہ کاری کریں گے تو پھر نقصان ہوگا، اور اگر محتاط رویہ اختیار کریں گے تو پھر آپ کے لیے چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ خاندان یا گھر کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ ہو سکتا ہے جس میں آپ کے پیسے زیادہ خرچ ہو جائیں، کسی کی ہیلتھ کے حوالے سے یا کوئی بھی کسی قسم کا خاندان یا گھر کے لیے کوئی نئی چیز کوئی جو ہے نا کوئی چیز لینے کا موقع مل جائے، تو بہرحال فائنینشیل بیلنس جو ہے اس کو بنا کے رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ مجموعی طور پہ مالی حالات کافی اطمینان بخش ہیں۔ لو میرجز اینڈ پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں یہ مہینہ پازیٹیو جو ہے وہ چیزیں اس کے اندر موجود ہو سکتی ہیں، پازیٹیو امکانات ہیں۔ تعلقات میں بات چیت اور باہمی سوجھ بوجھ بہت بہتر ہو رہی ہے۔ ہاں، پرانی غلط فہمیاں جو ہیں وہ شاید دوبارہ سر اٹھا لیں، لیکن اوورآل مڈ آف جولائی کے بعد یہ چیزیں بہتری کی طرف آ جائیں گی۔ یعنی پہلے 15 دن میں ہو سکتا ہے کہ پرانی غلط فہمیاں تھیں وہ ختم ہو گئیں، اب دوبارہ سر اٹھائیں، لیکن وہ بھی کچھ دیر میں ختم ہو جائیں گی۔ اس وقت آپ کو جو ہے نا وہ اپنے پارٹنرز کے ساتھ، لائف پارٹنر کے ساتھ، اپنے جو ہے میٹس کے ساتھ کوئی اچھا وقت گزارنے کا موقع مل سکتا ہے۔ جذباتی معاملات بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جذباتیت میں کوئی غلط فیصلہ لینے سے بالکل گریز کیجیے گا۔ سنجیدگی کے ساتھ آگے بڑھیں، رشتوں کو ان کی عزت، ان کے وقار اور ان کی تکریم کے ساتھ رکھیں گے تو کامیاب ضرور ہو جائیں گے۔ اس وقت غیر ضروری بحث جو ہے نا اسے ٹوٹل گریز کر لیں، وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ تعلقات مضبوط بنانے کے لیے اعتماد بڑا اہم ہے، اعتماد کیجیے ایک دوسرے پہ، آگے بڑھیے۔ محرم کے باعث شادی یا منگنی کے معاملات کو مؤخر کرنا ہی بہتر ہوگا۔ بہرحال اس وقت نئے رشتے طے کرنے یا نکاح کے فیصلے یا کوئی لو میرجز پلان کرنے کے لیے بالکل اچھا وقت نہیں ہے، اس سے گریز کر لیں۔ موجودہ تعلقات کو بہتر بنانے اور مضبوط کرنے پہ توجہ دیں، زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ مجموعی طور پہ محبت کے معاملات بہت بہتر ہیں، جبکہ شادی کے فیصلے جو ہیں اس کو مؤخر کر دیں گے تو بہت اچھی ہوں گے۔ طلاق کی شرح بھی کم ہو گئی ہے، تو اس کا مطلب ہے رشتے تو بہتر رہیں گے، لیکن نئے رشتوں سے میں بار بار کہہ رہا ہوں احتیاط کیجیے گا۔ 12 کے 12 سٹارز کے لیے اچھا وقت نہیں ہے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی کے لیے بہت بہتر اور خوشگوار تبدیلیاں جو ہیں اس کے چانسز ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں، خاندان کے کسی اہم معاملے میں آپ کا کردار بڑا نمایاں ہو سکتا ہے، بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی فائدہ دے سکتی ہے، دوستوں کے ساتھ تعلقات بہتر رہیں گے، پرانے دوستوں سے ملاقات یا رابطہ دوبارہ قائم ہو سکتا ہے۔ چیزیں اچھی ہیں جی، سوشل سیکٹر بہت زیادہ فائدہ دے رہا ہے اور سماجی سرگرمیوں میں اضافہ ہے۔ بعض معمولی اختلافات جو ہیں وہ سر اٹھا سکتے ہیں اپنی فیملی میں بھی اور فرینڈس میں بھی، لیکن اگر بہت ہلکی سی حکمت اور دانش مندی سے اس کو جو ہے یہ برداشت کر کے آگے بڑھ جائیں تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنا بہرحال آپ کے لیے اچھا ہے، ذہنی سکون ہے۔ خاندان میں کوئی نہ کوئی ریلیجس گیدرنگ ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ اپنی فیملی میں ایک دوسرے کے قریب آ جائیں۔ مجموعی طور پہ خاندانی اور سوشل سیکٹر آپ کا کافی بہتر ہے۔ ہیلتھ کے اعتبار سے اس مہینے کے جو ہے نا وہ بہتر ہونے کے کافی چانسز ہیں۔ نیند کی بہرحال کمی ہو سکتی ہے، سلیپ سائیکل ڈسٹرب ہو سکتا ہے، ذہنی مصروفیات کی وجہ سے تھکن ہو سکتی ہے، اعصابی دباؤ یا سر درد کی شکایت ہو سکتی ہے۔ بس بیلنس ڈائٹ لیں، مناسب آرام کریں، اللہ بہترین کرے گا۔ لیکوڈ انٹیک جو ہے وہ ضرور لیتے رہیں، اور جو ہے وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو ایٹ ایز رکھیں، تھوڑی سی احتیاط کر لیں، اللہ یقیناً بہت بہتر کرے گا۔ لکی نمبرز کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 6۔ اس مہینے میں جو لکی جیم سٹون ہے وہ ہے جیڈ۔ صدقہ آپ کا بنے گا اس وقت گرین کلر کے، لائٹ گرین، اسپیشلی لائٹ گرین کلر کے یا گرین کلر کے کپڑے کا، یا پھر گندم آٹا یا روٹی کا۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو لکی ڈے اس مہینے میں جمعرات ہے۔ لکی کلر کی بات کر لیں تو لکی کلر اس مہینے میں رسٹ کلر یا کاپر کلر کے جتنے شیڈز ہیں وہ آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت اس مہینے میں بہت زیادہ فائدہ مند اور باعث برکت ثابت ہوگی۔ سب سے زیادہ ضروری چیز زندگی میں رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ کائنات کا سب سے بڑا تحفہ جو اللہ نے انسان کو عطا کیا ہے وہ درود پاک ہے۔ اپنی محبت، اپنی وفاداری سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو رسالت مآب کے قریب کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو مالک کے قربت میں رکھنے کا وقت ہے۔
جتنا درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جتنا درود پاک زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، اور رسالت مآب کی بے کران رحمت سے، اللہ کی بے کران رحمت سے فیض یاب ہوں، یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ ناظرین، ہم آپ سے بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں، اور جو ہے وہ اپنی محبت کا احساس وہ ہمیں ضرور پہنچاتے رہیں۔ آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، ہمیں مزید محنت سے آگے بڑھنے کے لیے، زیادہ سے زیادہ بہتر کام کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں انکریج کرتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ چونکہ ویڈیوز جو ہے موسٹ آف کی بنیاد کے اوپر ہوتی ہیں، موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے اس کا امپیکٹ وہی ہوتا ہے جو ایز اٹ از ہم بتاتے ہیں، اور کچھ لوگوں کے اوپر پارشل ہوتا ہے۔ تو اگر جو ہے وہ پارشلی آپ کے اوپر اثر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تو پھر اس کے لیے آپ کا جو ہے وہ چارٹ پورا یعنی آپ کو دیکھنا پڑتا ہے۔ تو اس کے لیے اگر آپ پرسنل چارٹس کی طرف آنا چاہیں، پرسنل انالیسس کی طرف آنا چاہیں، تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اسی نمبر پہ کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، ہماری محبت آپ کے ساتھ ہے۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔